اے امام زمان دنیا میں ظلم و ستم پھر سے بڑھ گیا ہے اے فاطمۃ الزہرا کے برتن وقت کا ظالم پھر سے سر اٹھا رہا ہے اے علی و مرتضیٰ کی لخت جگر جلد جلد ضرور فرمائیے تاکہ ہم آپ کے مددگاران اور ناصران میں شامل ہو سکیں یا امام زمان جلد جلد ضرور فرمائیے جلد جلد ضرور فرمائے